بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا، إن لك في النهار سبحا طويلا، واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. علي مقام صدر إجلاس زی وقار ذمہ داران جمعیت، اسٹیج کی زینت بنے علماء کرام، اور اس عظیم الشان اجلاس کے معزز شرکا، آج کی اس حسین شام ہم سب یہاں دین کے حوالے سے کتاب و سنت کی کچھ باتیں سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے مل بیٹھنے کو شرف قبولیت سے نوازے، آمین. مجھے اس وقت آپ کے سامنے خطاب کرنے کے لیے کسی عنوان سے مقید نہیں کیا گیا ہے. امیر محترم نے مجھے اجازت دی کہ جو عنوان مناسب سمجھوں اس پہ روشنی ڈالوں، تو میں نے مناسب سمجھا کہ جدید دور کے حالات، جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، مادہ پرستی کا یہ دور جہاں ہر شخص دنیا کا طلبگار، دنیا کا پرستار، دنیا دنیا اور دنیا ہی بیشتر انسانوں کا مطمع نظر ہے، اور انسان فکر وقبا سے غافل ہے. دین سے ہمارا تعلق بس رسمی رہ گیا ہے، تو میں نے مناسب سمجھا کہ آج کے اس کتاب میں تعلق باللہ کے عنوان پر روشنی ڈالوں اور بتاؤں کہ تعلق باللہ، اللہ سے جڑنا، اللہ کا تقرب حاصل کرنا، اس کے ذرائع کیا ہیں، اور انسانی زندگی میں تعلق باللہ سے کیا انقلابات آتے ہیں، اور انسان اللہ سے دور ہو جائے، دین سے دور ہو جائے، تو اس کی زندگی کس طرح اضطرابات اور بے چینیوں کی شکار ہوتی ہے. ان حقائق کو میں اپنے دیے گئے وقت میں آج سمیٹنے کی کوشش کروں گا. میں نے اپنی گفتگو کو شروع کرنے کے لیے سورہ مزمل کی ابتدائی آیتیں تلاوت کی ہیں. سورہ مزمل بالکل آغاز عہد نبوت میں نازل ہونے والی ایک ایسی سورت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت و تبلیغ کے لیے تیار کرتے ہوئے آپ کی ذاتی تربیت اور ذاتی ٹریننگ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ تعلیمات دی ہیں. سورہ مدثر میں جو قم فانذر، اے پیغمبر اٹھئے،
کھڑے ہو جائیے، انسانوں کو آپ آنے والی آخرت سے آگاہ کیجئے، ڈرائیے۔ اس ذمہ داری کے لیے جو تیاری مطلوب تھی، سورہ مزمل میں اس تیاری کے عناصر کو ذکر کیا گیا ہے۔ اور بنیادی طور پر اصلاح ذاتی تربیت اور اصلاح نفس کے سلسلے میں تین بنیادی باتیں یہاں بتائی گئیں۔ سب سے پہلی بات، قم اللیل الا قلیلا، کہ پیغمبر تہجد گزاری، راتوں میں قیام اللیل کیجئے، تہجد کا اہتمام ہو آپ کی زندگی میں۔ دوسرا حکم سورہ مزمل میں دیا گیا، ورتل القرآن ترتیلا، قرآن مجید سے آپ کا گہرا مضبوط تعلق ہونا چاہیے، قرآن مجید پہر پہر کر پڑھتے رہیے۔ اور تیسرا حکم ہوا، وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، اپنے رب کے نام کا زیادہ سے زیادہ ذکر کیجئے۔ بنیادی طور پر میں اس کی روشنی میں کہنا چاہوں گا، تعلق باللہ کی یہ تین بنیادیں ہیں، ایک نماز، فرائض کے ساتھ ساتھ تہجد گزاری، قیام اللیل کا اہتمام، جو کہ ہر دور اور ہر زمانے میں اللہ کے نیک بندوں کا لازمی وظیفہ رہا۔ اقبال نے کہا، عطار ہو رومی ہو راضی ہو غزالی ہو، عطار ہو رومی ہو راضی ہو غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر کا ہی۔ واقف ہو اگر لذت بیداری شب سے، واقف ہو اگر لذت بیداری شب سے، اونچی ہے سوریا سے بھی یہ خاک پر اسرار۔ اور بھائیوں، تہجد کے ساتھ ساتھ قرآن مجید، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ قرآن سے ہمارا تعلق تلاوتن بھی، قرآن کی تلاوت کی پابندی، قرآن فہمی، قرآن سمجھنے کا اہتمام، قرآن پر عمل کرنے کی ضرورت، قرآن مجید سبحان اللہ شب و روز کا مشغلہ بن جائے، ہماری زبانیں ہمیشہ رب العالمین کے کلام کو پڑھتی رہیں، قرآن مجید کی تلاوت بھی تعلق باللہ کا اہم ترین ذریعہ۔ اور تیسری بات، ذکر باری تعالی، لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، تمہاری زبان ہمیشہ ذکر الہی میں تر رہے۔ یہ نصیحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کی تھی، نہ عزت سے، نہ دولت سے، نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ اور اقبال نے کہا، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ بھائیو، تعلق باللہ کی یہ تین بنیادی ذرائع ہیں انسان کی زندگی میں، مومن کی زندگی میں تہجد کا اہتمام ہو، قرآن مجید سے اس کا گہرا تعلق ہو، اس کی زبان ہمیشہ ذکر الہی میں تر رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں عبادتوں کو اپنی زندگی میں کیسے یکجا کیا؟ دسیوں احادیث ہیں، میں ایک حدیث بتاتا ہوں، سناتا ہوں، آپ نے سنی ہوگی، لیکن وہ ان تینوں عبادتوں کا مجموعہ ہے یہ حدیث۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، ایک رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا، آپ تہجد پڑھ رہے تھے، میں بھی جا کے شریک ہو گیا، آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی، تہجد کی نماز ہو رہی ہے، اب اس میں تلاوت ہے، قرآن کا اہتمام دیکھو کتنا قرآن پڑھا جا رہا ہے۔ سورہ بقرہ آپ نے شروع کی، پڑھتے گئے پڑھتے گئے، میں انتظار کرتا رہا کہ کب رکوع کریں گے، یہاں تک کہ آپ نے پوری سورت ختم کر دی سورہ بقرہ، میں سمجھا کہ شاید اب رکوع کریں گے، پر سورہ بقرہ کے بعد آپ نے سورہ نساء شروع کر دی، پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے، سورہ نساء ختم کر دی، میں سمجھا کہ شاید اب رکوع کریں گے، سورہ آل عمران شروع کر دی، یہی ترتیب ہے حدیث میں، سورہ آل عمران شروع کر دی، سورہ آل عمران ختم کرنے کے بعد رکوع کیا، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء،
آج اجزاء کی ترتیب کے اعتبار سے ایک رکعت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ایک رکعت میں آپ کی تلاوت کی مقدار سوا پانچ پار ہے، سوا پانچ پاروں کی تلاوت۔ اچھا تلاوت بھی کیسے؟ رمضان میں ہماری مساجد میں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ہم لوگ ایسے تلاوت کرتے ہیں کہ شاید وہ تلاوت عبادت سے عبادت کے بجائے قرآن مجید کے حق میں گستاخی کی حیثیت رکھتی ہے۔ اتنی تیز رفتار قرات کہ الفاظ سمجھ میں نہ آئیں، حروف سمجھ میں نہ آئیں۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں سوا پانچ باروں کی تلاوت جو ایک رکعت میں ہوئی تھی اس وقت ایسی تلاوت تھی، اگر جنت کے کسی آیت سے میں جنت کا ذکر ہوتا وہاں رک کر آپ اللہ سے جنت مانگتے، عذاب کی آیتوں سے گزر ہوا وہاں رک کر اللہ کے عذاب سے پناہ چاہی۔ سنت میں اور نفل میں دوران نماز دعا کر سکتے ہیں بزبان عربی، تلاوت کر رہے ہیں ہم جہنم کی آیتوں سے گزر ہو رہا ہے، اجازت ہے سنت اور نفل میں ہم رک کر کہہ سکتے ہیں نماز میں اللہم انی اعوذ بک من النار، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم، دعا کر سکتے ہیں سنت اور نفل میں۔ جنت کی نعمتوں کا ذکر ہو رہا ہے، اجازت ہے ہم کہہ سکتے ہیں اللہم انی اسلک الفردوس، اللہم انی اسلک جنات النعیم، دعا کر سکتے ہیں۔ پس سوا پانچ بارے اس صفت کے ساتھ فرماتے ہیں، پھر آپ نے رکوع کیا، پھر آپ نے رکوع کیا، فَكَانَ رُكُوعُهُ قَرِيبًا مِّن قِيَامِهِ، آپ کا رکوع تقریباً آپ کے قیام کے برابر تھا۔ اللہ ذرا سوچو، اگر آپ کا اس رکعت کا رکوع، یہاں ایک غلط فہمی کا ازالہ بھی میں کر دینا چاہتا ہوں، حضرت حذیفہ بن یمان صرف ایک رکعت کی صفت بیان کر رہے ہیں، ایسا نہیں کہ ہر رکعت میں سوا پانچ پڑھے، یعنی آٹھ رکعت میں ہر رکعت میں سوا پانچ بارے سوا پانچ بارے پڑھے تو ایسا نہیں، اس لیے کہ منکرین حدیث جو ہے اس حدیث پہ شبہ پیدا کرتے ہیں، اگر ایک ایک رکعت میں سوا پانچ پارے اور پھر رکوع بھی بالکل سوا پانچ پاروں کے برابر، ممکن ہے کہ ایک رکعت میں اتنی لمبی نماز پڑھ، شبہات اٹھاتے ہیں۔ یہاں وہ ایک رکعت کی مقدار، ایک رکعت کے بارے میں بتا رہے ہیں، تو کہتے ہیں رکوع کیا، فَكَنَ رُكُوعُهُ قَرِيبًا مِّن قِيَامِهِ، آپ کا رکوع تقریباً آپ کے قیام کے برابر تھا، قیام کتنا تھا، سوا پانچ باروں کے برابر، اور رکوع اگر قیام کے برابر تھا تو ذرا سوچو کتنے مرتبے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تسبیح نہ کی ہوگی، کتنے اذکار نہیں پڑے ہوں گے، کتنی دعائیں نہیں پڑی ہوں گی۔ ہمیں والدین نے بچپن میں صرف ایک دعا سکھا دی، سبحان ربی العظیم، ہمیں بس رکوع کی وہی ایک دعا یاد ہے۔ بچپن میں والدین نے سجدے کی ایک دعا سکھا دی، سبحان ربی العلیٰ، ہمیں بس وہی ایک دعا یاد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنی دعائیں پڑھا کرتے تھے، کتنی دعائیں پڑھا کرتے تھے رکوع اور سجدے میں، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمۃ، اللہم لک رکعت وبک آمنت ولک اسلمت، خشع لک سمعی وبصری ومخی وعظمی، کتنی دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ بھائیو ذرا سوچو کہ اگر آپ کا رکوع آپ کی قیام کے برابر تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے اذکار نہیں پڑھے ہوں گے اور کتنے مرتبہ نہیں پڑھے ہوں گے۔ آج اللہ اکبر، آج یہ عبادت، عبادت کی یہ صفت کسی کی زندگی میں نظر آتی ہے؟ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ تھے، تاریخ کے بہت بڑے سلفی عالم، نماز پڑھتے اللہ اکبر، نماز پڑھتے رکوع کرتے، اتنا لمبا رکوع ہوتا، اتنا طویل رکوع ہوتا، دیکھنے والوں کو ان کی حالت پہ رحم آتا، کہتے کہ ذرا اپنی حالت پہ رحم کرو۔ علامہ ابن قیم کہتے لوگوں تمہیں کیا معلوم، میں جس کے سامنے جھکا ہوا ہوں اس کی ذکر، اس کا ذکر کرتے ہوئے، اس کی یاد کرتے ہوئے مجھے جو لذت ملتی ہے اس میں مجھے تکلیف کا احساس نہیں ہوتا۔ بھائیو یہ تعلق باللہ ہے، میں آج کی تقریر میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھو ایمان کی ایک لذت ہوتی ہے، ایمان کی ایک حلاوت ہوتی ہے، ایمان کی ایک مٹھاس ہوتی ہے، عبادت کی ایک لذت ہوتی ہے، بندگی کی ایک لذت ہوتی ہے۔ ہماری بندگی کا معیار، ہمارے ایمان کا معیار وہ ہونا چاہیے جس ایمان کی مٹھاس ہم اپنے دلوں میں محسوس کریں، جس ایمان کی لذت ہم صبح و شام محسوس کریں۔ یاد رکھنا ایمان کی ایک لذت ہوتی ہے۔ بخاری مسلم کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذاق طعم الایمان، ذاق طعم الایمان،
من رضي بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اس شخص نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو اللہ سے راضی ہو جائے رب ہونے کی حیثیت سے، اسلام سے راضی ہو جائے دین ہونے کی حیثیت سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے راضی ہو جائے رسول ہونے کی حیثیت سے، اس نے ایمان کا مزہ چکھ لیا. اور بھائیو، ایمان کی ایک مٹھاس ہوتی ہے، ایمان کی ایک حلاوت ہوتی ہے. بخاری مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوة الایمان. تین باتیں ایسی ہیں، یہ تین صفات جس کے اندر آ جائیں اس نے ایمان کی مٹھاس پالی، اس نے ایمان کی حلاوت پالی. من کان اللہ و رسولہ احب الیہ مما سواہما، جس کے نزدیک اللہ اور اس کے رسول ما سوا اللہ و رسول سے زیادہ محبوب ہو. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ، کسی کو چاہے کسی سے دوستی کرے تو اللہ کے لیے کرے. وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُلْقَى فِي النَّارِ، اور اس کو اسلام کی نعمت ملنے کے بعد کفر میں جانا اسی طرح سے ناپسند ہو جس طرح آگ میں ڈالا جانا ناپسند. جس کے اندر یہ تین صفتیں جمع ہو جائیں اس نے ایمان کی مٹھاس پالی. دیکھو یہ دو حدیثیں بتاتی ہیں، ایمان کی ایک حلاوت ہے دنیا میں، ایمان کی ایک لذت ہے دنیا میں. بھائیو، اس لذت کو تلاش کرو. ہمیں کھانے کی لذت معلوم ہے، ہم اچھا کھانا چاہتے ہیں. ہمیں سونگھنے کی لذت معلوم ہے، ہم اچھی خوشبو سونگھنا چاہتے ہیں. ہمیں آنکھوں کی لذت معلوم ہے، ہم اچھے مناظر دیکھنا چاہتے ہیں. ہمیں کانوں کی لذت معلوم ہے، ہم اچھی آوازیں سننا چاہتے ہیں. بھائیو، دنیا میں ایک لذت ایسی ہے کہ اللہ کی قسم، اگر وہ مزہ ہمیں لگ گیا تو دنیا کی لذیذ ترین چیز ہے وہ. سلف کہا کرتے تھے، سلف صالحین رحمۃ اللہ علیہم اجمعین، کم من الناس کم من الناس خرجوا من الدنیا ومذاقوا ولذ ما فیہا. سلف کہا کرتے تھے، کتنے لوگ ایسے ہیں دنیا میں آئے دنیا سے چلے بھی گئے اور دنیا کی لذیذ ترین چیز کا مزہ انہوں نے نہیں چکھا. کون سی لذیذ؟ ایمان کا مزہ، بندگی کا مزہ، عبادت کا مزہ. رب بھائیو، یقین کرو، یقین کرو، اللہ کے آگے جھکنے میں ایک لذت ہے، اللہ کے آگے سجدہ کرنے میں ایک لذت ہے، اللہ کے آگے رکوع کرنے میں ایک لذت ہے، اللہ کے سامنے با ادب قیام کرنے میں ایک لذت ہے، اللہ سے مانگنے میں ایک لذت ہے، اپنے گناہوں پر نادم ہو کر رونے کی ایک لذت ہے. اس لذت کو اپنی عبادتوں میں تلاش کرو. یہ نماز، جو پانچ وقتہ نمازیں ہم پڑھا کرتے ہیں، کیا چیز ہے یہ نماز؟ نماز کو اگر سمجھ کر ادا کیا جائے، اللہ اکبر، حدیث رسول کہتی ہے یہ نماز رب العالمین سے سرگوشی کرتا ہے بندہ مومن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جب تم میں سے کوئی نماز میں ہو آگے کی جانب نہ تھوکے، فانما یناجی ربہ، اس لیے کہ نمازی اپنے رب سے سرگوشی کر رہا ہوتا ہے. اللہ اکبر، نماز یہ مناجات ہے، یہ سرگوشی ہے. یہ ہم کسی اس سے سرگوشی کرتے ہیں جس سے قلبی تعلق ہوتا ہے، اور جس سے سرگوشی کرتے ہیں اس سے ہم ہر راز کی بات کہتے ہیں. نماز بھی مناجات ہے، یہ رب العالمین سے سرگوشی ہے یہ. لہذا نماز پڑھتے ہوئے وہ تصور ہونا چاہیے سرگوشی کا. حدیث رسول کیا کہتی ہے؟ بندہ جب الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے، رب العالمین کہتا ہے حمیدنی عبدی، بندہ الرحمن الرحیم کہتا ہے، رب العالمین کہتا ہے اثنا علی عبدی، بندہ جب مالک یوم الدین کہتا ہے، رب العالمین کہتا ہے مجدنی عبدی. اللہ اکبر، بندے کی ایک ایک آیت کا جواب رب العالمین دیتا ہے. ادھر بندہ رب کی کبریائی بیان کر رہا ہے، اس کی تعریف و توصیف کر رہا ہے، ادھر رب العالمین اس کی ایک ایک آیت کا جواب دے رہا ہے. اپنی نمازوں میں یہ کیفیت پیدا کرو. اللہ تعالی سے تعلق کی ہر، اللہ تعالی سے تعلق کی ہر قسم میں بڑی لذت ہے. جنت کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ جنت کی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت یہ ہے کہ جنتوں کو رب العالمین سے ہم کلام ہونے کا موقع ملے گا، اور جنت کی سب سے عظیم نعمت یہ ہے کہ رب العالمین کا دیدار ہوگا، جو جنت کی سب سے عظیم نعمت ہے. اسی لیے کافروں کے بارے میں کہا گیا، لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم، نہ اللہ تعالیٰ ان سے بات کرے گا، نہ اللہ تعالیٰ انہیں پاک کرے گا.
سورہ طٰہٰ کی ایک آیت ہے، مفسرین نے وہاں ایک نقطہ بتایا، موسیٰ علیہ السلام طور پہ تشریف لے گئے، قال وما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں عصا تھا، موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں عصا تھا، اللہ تعالیٰ نے پوچھا موسیٰ تمہارے دانے ہاتھ میں کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، قال ہی عصایا اتوکل علیہا واہش بها علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى۔ اللہ کے سوال کا کیا جواب دے رہے ہیں؟ پوچھا گیا تمہارے دانے ہاتھ میں کیا ہے، موسیٰ علیہ السلام نے کہا پروردگارا یہ میرا عصا ہے، اس پہ میں ٹیک لگایا کرتا ہوں، اپنی بکریوں کے لیے پتے جھڑا لیا کرتا ہوں، اور پروردگارا میری اور بہت ساری ضرورتیں جو اس عصا سے وابستہ ہیں۔ مفسرین نے یہاں یہ نقطہ ذکر کیا، سوال یہ تھا وما تلک بیمینک، تمہارے دانے ہاتھ میں کیا ہے؟ جواب صرف اتنا دے دے ہی آسا آیا، یہ میرا آسا ہے، تو جواب مکمل تھا، کمپلیٹ تھا۔ مگر کیا وجہ ہے صرف ہی آسایا پہ اکتفا کرنے کے بجائے اتوکل علیہا واہش بها علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى، اتنا لمبا جواب موسیٰ علیہ السلام نے کیوں دیا؟ مفسرین لکھتے ہیں رب العالمین سے ہم کلام ہوتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کو ایسی لذت مل رہی تھی کہ انہوں نے چاہا رب العالمین سے گفتگو کا یہ سلسلہ دراز سے دراز تک ہو جائے۔ بھائیوں اللہ تعالیٰ سے جس کی زندگی میں تعلق باللہ کی لذت آ جائے، جس کی زندگی میں تعلق باللہ کی لذت آ جائے، جو اس لذت کو پالے اس کی زندگی کا عجیب عالم ہوتا ہے، اس کی زندگی کا عجیب حال ہوتا ہے۔ یہ دیکھو، یہ سفیان الثوری اور فضیل بن عیاض، دوسری صدی ہجری کے دو بڑے محدث، دوسری صدی ہجری کے دو بڑے محدث سفیان الثوری فضیل بن عیاض مسجد حرام میں بیٹھے ہیں، خانہ کعبہ کے پاس بیٹھے ہیں، جی ہاں، دونوں کے ہاتھ میں روکھی سوکھی روٹی ہے، روکھی سوکھی روٹی، کئی دنوں کی روٹی، جس کو بھگونے کے لیے سالن بھی میسر نہیں، زمزم کے پانی میں بھگو کے کھا رہے ہیں۔ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ حرم شریف کے قریب ہی گورنر کا بنگلہ، حرم شریف کے قریب ہی گورنر کا بنگلہ ہے، دونوں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، روکھی سوکھی روٹی زمزم میں ڈبو کر کھاتے ہوئے، کیا کہہ رہے ہیں؟ اس بنگلے کی جانب اشارہ کر کے، والله لو يعلم الملوك ما نحن فيه لجادلونا على ذلك بالسيوف، اللہ کی قسم اس روکھی سوکھی روٹی کو کھاتے ہوئے ہمارے دلوں میں سکون و اطمینان اور لذت بندگی کا جو احساس ہمیں ہو رہا ہے، اللہ کی قسم ان بادشاہوں کو اس کا احساس ہو جائے، وہ اس کیفیت کو ہم سے چھیننے کے لیے تلواروں سے لڑ پڑیں گے ہمارے ساتھ۔ اللہ بھائیوں، جس کی بندگی کا معیار، جس کی عبادت کا معیار ایسا ہو جائے، تعلق باللہ کی لذت سے وہ سرشار ہو جائے، اس کی کیفیت ہی عجیب ہوتی ہے۔ بخاری شریف کی ایک روایت کے حوالے سے بتاتا چلوں، اللہ اکبر، ابا ایک سفر کی بات ہے، سفر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ جا رہے تھے کہیں، راستے میں رات کے وقت ایک جگہ پڑاؤ کی آرام کرنے کے لیے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو نگرانی کے لیے مقرر کرتے تھے، متعین کرتے تھے، تاکہ کہیں دشمن حملہ آور نہ ہو جائے۔ عباد ابن بشر اور ان کے اور ساتھی، دو صحابہ کو آپ نے ذمہ داری دی، ہم آرام کر رہے ہیں، ہم سو رہے ہیں، تم ہماری نگرانی کرنا، کہیں دشمن حملہ نہ کر دیں۔ سارے صحابہ سو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے، یہ دونوں صحابی اب جاگ رہے ہیں، نگرانی کر رہے ہیں، عباد ابن بشر اور ان کے ساتھی، دونوں نے مل کے طے کیا، دونوں کیوں جاگے، ایسا کرو تھوڑی دیر تم سو جاؤ، میں جاگتا ہوں، پھر تھوڑی دیر میں سو جاتا ہوں، تم جاؤ۔ عباد ابن بشر کے ساتھی سو گئے، عباد ابن بشر جاگ رہے تھے، اچانک ان کے دل میں خیال آیا، ایسے ہی کیوں جاگیں، نماز پڑھتے ہوئے جاگیں گے، عبادت کرتے ہوئے جاگیں گے، تہجد پڑھنے لگے، تہجد پڑھنے لگے عباد ابن بشر رضی اللہ عنہ۔ بخاری شریف کی روایت ہے، دشمن دیکھ رہا تھا، چھپا ہوا تھا، دشمن نے دیکھا سارے مسلمان سوئے ہوئے ہیں اور صرف ایک جاگ رہا ہے، اور وہ بھی عبادت میں مشغول ہے، دشمن قریب آیا، قریب آ کر دشمن نے تیر چلایا، عباد ابن بشر رضی اللہ عنہ کے پیر میں پیوست ہو گیا، ایک تیر نہیں، دوسرا تیر چلایا، وہ بھی پیر میں پیوست ہوا، تیسرا تیر چلایا، وہ بھی پیر میں پیوست ہوا،
تین تین تیر عباد ابن بشر کو لگے, نماز مکمل کی, فوراً اپنے ساتھی کو جگایا, نماز مکمل کر کے ساتھی نے دیکھا لہو لہان ہے, پیر میں تین تین تیر لگے ہوئے ہیں. کہا عباد جب پہلا تیر لگا تھا تو اس وقت کیوں نہیں جگائے؟ عباد نے کہا کہ میرے بھائی نماز میں ایک سورت کی تلاوت کر رہا تھا, اتنی لذت مل رہی تھی, اس سورت کو ختم کرنے سے پہلے نماز کو ختم کرنا میں نے مناسب نہیں سمجھا. بخاری شریف کی روایت. آج ہے ہماری عبادتوں میں یہ کیفیت موجود ہے جو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی عبادتوں میں تھی. آج صورتحال یہ ہے میری عبادت کی کہ نماز میں مچھر کی کاٹ بھی میرے لیے ناقابل برداشت, جب تک میں مار نہیں دیتا نماز میں مجھے چین نہیں ملتا. بھائیو یہ دیکھو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی عبادت کی کیفیت. اور تاریخ کے حوالے سے بتاتا چلوں, بندہ اگر اللہ سے جڑ جائے, بندہ اگر اللہ سے جڑ جائے, اس کے اندر ایسی ہمت, ایسا حوصلہ, ایسا ضبط, ایسا صبر پیدا ہوتا ہے کہ بڑی بڑی مصیبتوں کا سامنا وہ کرنے لگتا ہے, تنے تنہا بڑے بڑے چیلنجز کو فیس کرنے لگتا ہے جس کا تعلق رب العالمین سے جڑ جائے. میں تاریخ کے حوالے سے بات کرتا چلوں, فطرے خلق قرآن تیسری صدی ہجری کا, دوسری صدی ہجری کے اواخر, تیسری صدی ہجری کے آغاز سے ایک عظیم فتنہ جس میں امام اہل سنہ والجماع امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو سلفی عقیدے کی حفاظت کی خاطر تین تین حکمرانوں نے مشق ستم بنایا, مامون نے, پھر معتصم نے, پھر واصف باللہ نے, تین تین حکمرانوں نے مشق ستم بنایا. اور آپ کو تعجب ہوگا حکمران تھک گئے, مار مار کے, تکلیفیں دے دے کے, سزائیں دے دے کے حکمران تھک گئے, پھر پر احمد بن حنبل سے وہ اپنے اس عقیدے کا اقرار نہ کروا پائے جو اقرار کے وہ کروانا چاہ رہے تھے. کیسے کوڑے لگائے گئے, کیسے کوڑے لگائے گئے, خود جلاد کا بیان ہے, خود جلاد کا بیان ہے کہ احمد بن حنبل کو 80 کوڑے میں نے لگائے, اور ایک ایک کوڑا بھی ایسا تھا کہ اگر ہاتھی کی پیٹ پہ بھی لگایا جاتا تو ہاتھی چیخ ہوتا تھا. امام اہل سنہ والجماع امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے بڑے صبر و ضبط کے ساتھ ان ضربوں کو برداشت کیا. یہ حوصلہ کہاں سے ملتا ہے انسان کو, یہ ہمت کہاں سے ملتی ہے انسان کو, یہ ضبط کہاں سے ملتا ہے انسان کو؟ یہ حوصلہ ایمان فراہم کرتا ہے, ایمان سے یہ حوصلہ ملتا ہے, تعلق باللہ سے یہ حوصلہ ملتا ہے. اور امام احمد کی بات آئی ہے تو میں یہ بھی بتاتا چلوں, امام احمد کے فرزند صالح یا عبداللہ وہ کہتے ہیں, مناظر وغیرہ ذکر کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب زندگی کے آخری ایام میں ایک دعا بہت کرتے تھے, کہتے رحم اللہ ابا الحسن, رحم اللہ ابا الحسن, اللہ اللہ رحمت کرے ابو الحسن پر, اللہ رحمتیں نازل کرے ابو الحسن پر. عبداللہ کہتے ہیں میں نے پوچھا ابا جان یہ ابو الحسن کون ہے جس کے حق میں آپ دعائیں گے؟ میرے والد محترم نے کہا بیٹا وہ ایک ڈاکو ہے. کہا کون ہے؟ وہ ایک ڈاکو, ایک چور ہے. میں نے کہا ابا جان ڈاکو اور چور اور اس کو آپ دعائیں دے رہے ہیں؟ والد محترم نے کہا بیٹا تھا تو ڈاکو مگر ایک ایسا سبق وہ مجھے دے گیا, ایسا سبق وہ مجھے پڑھا گیا. کہا کیا بات ہے؟ بات یہ ہے کہ جب مجھے مامون کی پولیس یا معتصم کی پولیس پکڑ کے لے جا رہی تھی مجھے اقرار کروانے کے لیے یا سزا دینے کے لیے, راستے میں ابو الحسن ملا. ابو الحسن مجھ سے مخاطب ہو کے کہنے لگا احمد دیکھو مجھے دیکھو, میں وقت کا جانا مانا ڈاکو ہوں, میں وقت کا جانا مانا چور ہوں, میں 12 چوریاں کی ہیں, میں نے 12 پکڑا گیا ہوں, سزا دی 12 سزا پایا ہوں, پر احمد میری صورتحال یہ ہے کہ کئی مرتبے اس حکومت کی سزا پا کے اب تک میں چوری سے باز نہیں آیا ہوں. اے احمد میں ایک ڈاکو, دنیا کی خاطر میں نے اتنی استقامت دکھائی ہے, تم اللہ کے راستے میں ہو, تم اللہ کے راستے میں ہو, تف ہے تمہاری بندگی پر, اگر تم اللہ کے لیے اتنی ثابت قدمی نہ دکھا سکو جتنی ثابت قدمی ایک ڈاکو دنیا کے لیے دکھا سکتا. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم ابو الحسن کا یہ جملہ مجھے ایسا حوصلہ دیتا تھا جب میں
میری پیٹھ پہ ضربیں لگتی تھیں، حوصلہ جواب دے جاتا تھا تو فوراً اس کا وہ جملہ یاد آتا اور مجھے حوصلہ مل جاتا اور میرا دل مجھے ملامت کرتا اور میں اپنے آپ سے کہتا، اے احمد تو ہے تیری بندگی پر، اگر تو اتنا صبر بھی نہ کر پائے جتنا صبر کے ایک ڈاکو دنیا میں لے کر سکتا ہے۔ کیا چیز ہے؟ یہ وہی چیز ہے جسے لسان نبوت نے ان الفاظ میں بیان کیا، عجباً لامر المؤمن، عجباً لامر المؤمن، مومن کا معاملہ کیا ہی عجیب و غریب ہے، ان امره كله له خیر، مومن کا ہر معاملہ اس کے حق میں بہتر ہی بہتر ہوتا۔ یہ مقام، یہ مقام بندگی ہے، یہ لذت بندگی ہے، تعلق باللہ کی لذت سے جو لوگ آشنا ہو جائیں، سرشار ہو جائیں، ان کی زندگی کا عالم ہی کچھ عجیب ہوتا ہے۔ آج جو میری گفتگو کا ایک دوسرا رخ ہے کہ آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمارا یہ تعلق اس طرح کا قلبی تعلق نہیں رہ گیا، دین سے، اللہ سے، نمازوں سے، عبادتوں سے، عقیدے سے ہمارا تعلق بس رسمی تعلق رہ گیا۔ جیسے ہم نے کہا، مادہ پرستی کے اس دور میں، مادہ پرستی کے اس دور میں ہر شخص کو فکر معاش لاحق ہے، فکر معاش لاحق ہے، دنیا دنیا دنیا۔ شریعت ہرگز دنیا کمانے سے نہیں روکتی، شریعت دنیا کمانے سے نہیں روکتی، دنیا میں ترقی کرنے سے نہیں روکتی، مگر ایسی دنیا کیا کہ جس سے دین چلا جائے، ایسا کاروبار کیا جس سے نمازیں رخصت ہو جائیں۔ شاعر مشرق نے کہا، عصر حاضر ملک الموت ہے تیرا جس نے، عصر حاضر ملک الموت ہے تیرا جس نے قبض کی روح تیری، دے کے تجھے فکر معاش۔ دنیا اگر دین کھونے کی شرط پہ ملے تو ایسی دنیا مطلوب نہیں، دین کے ساتھ جتنا کمانا ہے کماؤ، جتنی ترقی کرنا ہے کرو۔ آج مادہ پرستی کا دور، مادہ پرستی کی دوڑ میں دنیا کے دور بدور ہم بھی چلے جا رہے ہیں، اور نتیجے میں آپ کو معلوم ہے آج کا انسان مالی فراوانی کے باوجود، دولت کی بہتات کے باوجود، اس کی اندرونی دنیا کس طرح کس قدر مضطرب ہے، اس کی اندرونی دنیا دل کی زندگی میں کس قدر اضطراب ہے، بے چینی ہے۔ آج کی دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ، بڑے مسائل میں سے ایک مسئلہ، ٹینشن، ڈپریشن۔ انسان جو ہے صبح سے شام تک ٹینشنوں میں ایسا گھرا ہوا ہے کہ اللہ اکبر۔ ایک نو مسلم انگریز، ان کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا، محمد اسد ان کا نام، محمد اسد، جنہوں نے اسلام قبول، بہت پچھلی صدی میں جن نامور لوگوں نے اسلام قبول کیا ان میں سے ایک نمایاں نام محمد اسد کا، جنہوں نے کتاب لکھی روڈ ٹو مکہ، روڈ ٹو مکہ لکھی، جس کا ٹرانسلیشن عربی زبان میں الطریق الی مکہ اور اردو زبان میں طوفان سے ساحل تک کے نام سے ہوا۔ محمد اسد اپنے قبول اسلام کی آپ بیتی لکھتے ہوئے ایک جگہ لکھتے ہیں، اسلام قبول کرنے سے پہلے جو واقعات ان کے قبول اسلام کا سبب بنے اس میں سے ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ جب میں ابھی اسلام قبول نہیں کیا تھا، اس وقت کی بات ہے، میں یورپ کی کسی کنٹری میں سفر کر رہا تھا، ٹرین میں بیٹھا ہوا تھا، میری بوگی میں میرے آگے پیچھے جو لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے انگریز، میں نے دیکھا سب کے چہرے میں نے پڑھے، چہروں کا پڑھنا بھی ایک فن ہوتا ہے، خوشی کا، غمی کا، اداسی کا باب ہوتا ہے، ہر ایک چہرہ مکمل کتاب ہوتا ہے۔ محمد اسد کہتے ہیں، میں نے چہرے پڑھنے شروع کیے، جو لوگ میرے سامنے بیٹھے ہوئے تھے ان کے چہرے پڑھنے شروع کیے، کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ سارے انگریز جو میرے آگے پیچھے بیٹھے، لگ رہا تھا کہ وہ متمول ہے، مالدار ہیں، سرمایہ دار ہیں، امیر ہیں، لیکن محمد اسد کہتے ہیں سب کے چہروں پہ مجھے اضطراب ہی اضطراب، بے چینی ہی بے چینی پڑھنے کو ملی۔ وہ کہتے ہیں میں سفر بھر سوچتا رہا، سفر بھر سوچتا رہا کہ آخر یورپ کے ان لوگوں کے پاس کس چیز کی کمی ہے، دولت ہے ان کے پاس، عورت ہے ان کے پاس، عہدے ہیں ان کے پاس، دنیا ہے ان کے پاس، سب کچھ ہے، کس چیز کی کمی ہے۔ سفر بھر سوچتا رہا، مجھے میرے سوال کا جواب نہیں ملا۔ سفر ختم ہوا، اسٹیشن سے میں جب اپنے گھر آیا، گھر میں داخل ہوا تو میں جو قرآن مجید کا نسخہ جو ریسرچ کر رہا تھا، میں قرآن مجید کا نسخہ کھلا ہوا تھا،
اور جس آیت پہ سب سے پہلے میری نظر پڑی میرے دل نے کہا کہ میرے سوال کا جواب مل گیا. قرآن مجید کی جس آیت پہ سب سے پہلے نظر پڑی سوال یہ تھا, وہ یہ سوچ رہے تھے کہ موجودہ دنیا کا انسان جو اس قدر بے چین ہے, مضطرب ہے, آخر سبب کیا ہے؟ محمد اصغر کہتے ہیں سب سے پہلے جس آیت پہ میری نظر پڑی میرے دل نے کہا کہ مجھے جواب مل گیا, اور آیت تھی الہاکم التکاثر الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. اے انسانوں, حرص و حوث نے تمہیں غافل کر رکھا ہے, لالچ نے تمہیں غافل کر رکھا ہے, حوث دنیا نے تمہیں اس قدر غافل کر رکھا ہے, حتی زرتم المقابر, تمہاری غفلت کی آنکھیں موت کے فرشتے کو دیکھنے کے بعد ہی کھلا کرتی ہیں. محمد اسد کہتے ہیں میرے دل نے کہا کہ میرے سوال کا جواب مل گیا. یورپ کے انگریز اور موجودہ دنیا کے انسان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ مادہ پرستی ہے, مادہ پرستی, مال دولت کی چاہت میں انسان اس قدر اندھا, اس قدر اندھا ہوا جا رہا ہے, زندگی کا چین رخصت ہو چکا ہے, زندگی کا چین رخصت ہو چکا ہے. سچ فرمایا لسان نبوت نے, لو کان لابن آدم, لو کان لابن آدم وادیانی من ذہب لابتغا ثالثا, لو کان لابن آدم وادیانی من ذہب لابتغا ثالثا, اگر ابن آدم کو, انسان کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں تب بھی وہ اس پہ قناعت نہیں کرے گا, تیسری وادی کی جستجو میں لگ جائے گا. حوث انسان کو بے چین کیے دیتی ہے, حرص و حوث اور لالچ انسان کو مسترد کیے دیتی ہے. یہی مادہ پرستی موجودہ دنیا کا اصل مد ہے جس نے انسان کو رب سے اس کا تعلق ختم کر رکھا ہے. بھائیو اللہ سے جڑ جاؤ, اللہ سے جڑ جاؤ تو فروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین, دوڑو رب کی طرف, اللہ کی طرف آؤ, اس کے دین کی طرف آؤ, کتاب و سنت کی طرف آؤ, اللہ سے جڑ جاؤ, انی لکم منہ نذیر مبین. یاد رکھو اللہ اکبر, دین کے بغیر گزاری جانے والی زندگی ناکام زندگی. میں ایک واقعہ بتاتا ہوں آپ کو, رابطہ عالم اسلامی مکہ مکرمہ سے ایک میگزین آتا ہے الرابطہ کے نام سے, الرابطہ رابطہ عالم اسلامی مکہ مکرمہ سے آتا ہے میگزین, اس میں ایک عرب نوجوان نے اپنی آپ بیتی لکھی ہے, اس پر جو گزری وہ لکھا ہے. ایک عرب نوجوان اپنی آپ بیتی اس میں لکھا ہے کہ میں مسلم ماما کو پیدا ہوا تھا مگر دین سے میرا ایک فیصد بھی تعلق نہیں تھا, میں بس اس لیے مسلمان تھا کہ میرا نام عبداللہ عبدالرحمن اور میرے بابا مسلمان, دین سے میرا کوئی تعلق نہیں. اور وہ غوطہ خوری کیا کرتا تھا. آپ جانتے ہیں ریسرچ کے لیے سمندر میں آکسیجن وغیرہ پہن کے جاتے ہیں اس کی گہرائی میں, اور کافی غوطہ خوری کی مستقل ایک ٹیم ہوتی ہے. کہا میرا تعلق اس ٹیم سے تھا جو سمندر میں غوطہ خوری کیا کرتی تھی. ایک مرتبہ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ سمندر میں بحر عرب میں غوطہ خوری کی مہم پہ جب گیا, بالکل نیچے جانے کے بعد میرا جو آکسیجن تھا آکسیجن کے کنیکشن میں خرابی آ گیا, آکسیجن کے کنیکشن میں خرابی آ گیا. اور وہ کہتا ہے اب مجھے یوں لگا کہ اب بس میں چند منٹوں کا مہمان ہوں, میری زندگی مجھے ختم ہوتی نظر آئی, میں نے چاہا کہ کم از کم کلمہ پڑھ لوں, میں نے چاہا کہ کم از کم کلمہ پڑھ لوں, مگر کلمہ بھی مجھ سے نہیں پڑھا جا رہا تھا. میں عش کہتا تھا, پانی میرے منہ کو دبا دیا کرتا تھا. وہ کہہ لکھتا ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس تھوڑی سی دیر میں مجھے اپنی سابقہ زندگی جو دین سے دور ہو کے گزاری ہے اس میں کتنی ندامت ہوئی, کیسی ندامت ہوئی, میں اس کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. میرا اسی پس و پیش میں اس کی ہوش چلی گئی, اللہ کا کرم ہوا کہ اس کے ساتھیوں نے دیکھ لیا, فوراً اس کو اٹھا کر اوپر لائے ساحل سمندر پہ. بعد بہت دیر بعد ہوش آ گئی, سمجھ گیا. وہ لکھتا ہے کہ اس واقعے نے میری زندگی بدل دی, اس واقعے نے میری زندگی بدل دی, میں نے یہیں سے توبہ کیا, اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تو نے مجھے سمجھنے کا ایک موقع دیا, ایک زندگی میں ایک چانس دیا. میں تو سمجھا تھا کہ میری زندگی وہیں ختم, وہیں سے میں دیندار بن گیا, نمازی بن گیا, موحد بن گیا. اسی بات لکھتا ہے جب میں پوری طرح توانا تندرست ہو گیا
پھر سے میں نے ایک اور مرتبہ وہی آکسیجن پہن لیا، پہن لیا وہ، پہن کر اکیلا تنے تنہا سمندر میں گیا، اور سمندر کا وہ مقام، سمندر کی وہ گہرائی جہاں میرے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا تھا، اس جگہ گیا اور جا کر بے ساختہ سجدہ شکر میں گیا، بے ساختہ اللہ کے لیے سجدے میں گیا، بہت رویا، بہت گر گیا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اس نے جو زندگی دی، سنبھلنے کا موقع دیا، سدھرنے کا چانس دیا، اس پہ شکر ادا کیا۔ آخر میں ایک بہت پتے کی بات لکھتا ہے، وہ نوجوان لکھتا ہے کہ مجھے امید ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جب سے اللہ نے یہ کائنات بنائی ہے شاید سمندر کے اس مقام پہ آج تک کسی نے اللہ کے لیے سجدہ نہیں کیا ہو، اور یہ اعزاز مجھے ملا ہے کہ سمندر کی گہرائیوں میں وہاں جا کے اللہ کے لیے میں سجدہ بندگی بجا لاؤں۔ مجھے امید ہے کل حشر کی عدالت قائم ہوگی تو زمین کا وہ حصہ، سمندر کا وہ حصہ گواہی دے گا کہ پروردگارا، ساری کائنات گواہ ہے انسانوں کے حق میں، مجھے امید ہے سمندر کا وہ حصہ گواہی دے گا، پروردگارا پوری انسانی تاریخ میں تیرے ایک بندے نے آ کر میرے ماتھے پر تیرے لیے سجدہ کیا تھا، آج اسے بخش دے پروردگارا۔ میں امید کرتا ہوں کہ سمندر کی اس جگہ کی سفارش کے بدلے رب العالمین مجھے میری لفظشوں سے درگزر کرے گا، معاف کرے گا۔ بھائیوں آج اسی انابت اللہ کی ضرورت ہے، اسی رجوع اللہ کی ضرورت ہے، دین سے اسی قلبی اور گہرے تعلق کی ضرورت ہے، لہذا اپنی اس زندگی پہ نازل ہو جاؤ جو زندگی شہوتوں کے پیچھے، نفسانی خواہشات کے پیچھے نفس کے غلام بن کے ہم نے گزاری ہے، اس زندگی پہ نازل ہو جاؤ اور اپنے ساتھ زندگی پہ ندامت کے دو چار آنسو بہا دو۔ اللہ اکبر، کیا فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان عینان لا تمسهما النار ابدا، دو آنکھیں ایسی ہیں کہ ان دو آنکھوں کو کبھی نار جہنم چھوئے گی نہیں، جلائے گی نہیں۔ کیا مطلب؟ یا تو مطلب یہ ہے کہ ایسا شخص جہنم میں ہی نہیں جائے گا، یا اگر جائے گا بھی تو اس کی آنکھیں نہیں جلیں گی، جس طرح نمازی کے بارے میں ہے کہ نمازی اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں چلا بھی جائے، آزائے سجود سات اعضا جن پہ سجدہ ہوتا ہے، ان سات اعضا کو نارِ جہنم نہیں چھوئے گی، نہیں جلائے گی۔ تو کہا عینان لا تمسهما النار ابدا، دو آنکھیں ایسی ہیں کہ نارِ جہنم کبھی ان آنکھوں کو نہیں چھوئے گی۔ عین بکت من خشیت اللہ، پہلی وہ آنکھ جو اللہ کی خشیت سے آنسو بہا، اللہ کی خشیت سے آنسو بہائے، تنہائی میں دعا کر رہے ہیں آنسو بہا رہے ہیں، قرآن مجید سن رہے ہیں آنسو بہا رہے ہیں، واعظ و نصیحت کی باتیں سن رہے ہیں آنسو بہا رہے ہیں، جس آنکھ سے آنسو بہ جائے اس آنکھ کو اللہ تعالیٰ نے نارے جہنم پہ حرام کر دیا۔ وعین عبادت تحرس فی سبیل اللہ، اور دوسری آنکھ جسے اللہ نے نارے جہنم پہ حرام کر دیا ہے، وہ آنکھ جو اسلامی ملک کی سرحد پر پہرا دیتے ہوئے رات بھر جاگتی ہے، اس آنکھ کو بھی اللہ تعالیٰ نے نارے جہنم پہ حرام کر دیا ہے۔ باتیں بہت ہیں، میرا وقت ختم ہو رہا ہے، میری تقریر کا خلاصہ یہی، اللہ سے جڑ جاؤ، دین سے جڑ جاؤ، رب سے قلبی تعلق قائم کرو، اور تلاوت بھی سمجھ کر پڑھی جانے والی تلاوت، مجرد تلاوت نہیں، اور اپنی زبانیں ذکر باری تعالیٰ میں تر رکھو۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ کہنے والے کو اور سننے والوں کو ان سب باتوں پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.